اللهم صل عليك يا حبيب الله Yeah.
تیرے فرماتے ہیں لاکھوں قدس مدینہ شریف سے جنت البقیع کے اندر جاتا ہے تو کیا لکھتے ہیں ہائے باپ وہ کیا جگہ ہے جناب ہائے باپ وہ کیا جگہ ہے جناب پہنچ جاتے بچار اور تمنا تھی یا رسول اللہ جاگتے آنکھوں سے آپ کا دیدار کرنا ہے ایک دن ہو گیا دیدار نہیں ہوا دو دن ہو گیا دیدار نہیں ہوا تیسرا دن ہو گیا دیدار نہیں ہوا تو صحیح آگے فرماتے ہیں کہ کوئی کیوں بیان ایسا جگوں